الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فردهم السلام عليك يا أمير المؤمنين السلام عليك يا أخي رسول الله السلام عليك وعلى زديعيك آدم ونوح وعلى جاريك قوي وصالح ورحمة الله وبركاته محترم ناظرين الكرام السلام عليكم ورحمة الله بارگاہ ملکوتی امیر منین جوار مولا کائنات نجف اشرف سے ایک بار پھر پروگرام فضیلت و مناقب حضرت معصوم کم کو لے کر آپ کے خدمت میں حاضر ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں نجف ناظرین کرام سب سے پہلے آپ تمام دیکھنے والے اور سننے والے تمام ناظرین کی خدمت میں بلاخص یوسف زہرہ امام زمانہ اجر اللہ تعالیٰ فرد و شریف کی خدمت ادبس میں ولادت باس عادت کریمہ اہل بئی حضرت بی بی معصوم کم کی ولادت کی مناسبت سے حدی تبری پیش کرتا ہوں ناظرین کرام آج ہم اس ہستی کی بات کرنے کے لیے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ جس کو لقب ملا کریمہ اہل بئی جس کو باب الحوائج کہا جاتا ہے کہ آپ کے در سے کوئی بھی خالی ہاتھ واپس نہیں پلتہ جو بھی آپ کے در کے در پر جاتے ہیں وہ خالی دامن واپس نہیں آتا ہے اور خصوصاً جو بھی زیارت کے لیے وہاں پر جاتے ہیں حضرت امام رضا علیہ السلام اور دیگر معصومین علیہ السلام کی نگاہ میں آپ کی زیارت کے فجر کے بارے میں فرماتے ہیں کہ منظارہ امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آپ کا بھائی امام رعوف امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو بھی کوئی میری بہن معصوم قم کے زیارت کرے وہ ہے کہ اس نے ہماری زیارت کی تو کہ پردگارہ ہم سب کو معصوم قم کی اور تمام چاہتے معصومین کی زیارت نصیف فرما ناظرین کرام وہی ہستی ہے کہ جس کی فضیلت بہت زیادہ ہے عائم معصومین علیہ السلام کی نگاہ میں آپ کی کیا مقام و منزلت تھی اور آپ کی زیارت کے کیا ثواب و عجر ہے اور آپ شفیع بروز محشر شفیع بنیں گے ہمارے شفاعت کرے گی تو کس طرح شفاعت کرے گی اور کیا دلیل ہے ان سوالوں پر گفتگو کرنے کے لیے آج ہم نے ہمارے اسٹوڈیو میں زحمت دی ہے حضر علمیہ نجب اشپ کے سینئر طالب علم عال جناب شیخ یوسف حسین ربانی صاحب کو کہ آئے ان کے محضر میں چلتے ہیں اور ان سوالات کے جواب تلاش کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں السلام علیکم و اللہ علی وبرکاتہ علیکم، علیکم، اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو میں آپ کا مشکور ممنون ہوں کہ آپ یہاں پر ہمارے کہنے پر یہاں پر لبے کا یہاں پر تشریف لائیں پرودگار عالم آپ کی توفیقات فیر میں اضافہ فرمائے یہ خوشی کے لمحات ہے جوار بارگاہ ملکوتی عمیر المن جوار مولائے کائنات میں ہم اس وقت موجود ہے تمام ناظرین کرام جو دیکھنے والے ہیں اور چاہنے والے ہیں ہم کو فالو کیے ہوئے ہیں ان سب کی نیابر میں انشاءاللہ ہم دعا و زیارت کے بعد جو ہے یہ آپ کے خیروں میں سوال میں رکھنا چاہوں گا کہ حضرت قم سلام اللہ علیہہ کی فضیلت اور مقام جو منزلت جو ائمہ اہل بیت ائمہ معصومین علیہ السلام کے ہاتھ معصومین کی مقا نگاہ میں یا چند ائمہ نگاہ کی نگاہ میں کے مقام و منزلت کے بارے میں گفتگو کا آغاز کیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا فاطمہ المعصومہ سب سے پہلے ہم آپ اور آپ کی پوری ٹیم کا شکر شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اللہم اللہم. ہم نے یہ موقع فراہم کیا جناب حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ ان جلیل القدر احمد بیت علیہ السلام کے نزدیک بلند مقام رکھنے والی اہم ترین شخصیات میں سے ہے امام معصوم علیہ السلام کی بیٹی اور امام معصوم حجت خدا امام علیہ المصفا کی بہن اور جناب حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ اہم بیت کے نزدیک نہایت ہی ممتاز حیثیت اور مقام رکھتے ہیں آپ کی شخصیت کو ہم کئی زاویے سے کئی پہلو سے ہم آپ کی شخصیت کے میں گفتگو کیا جا سکتا ہے بلد. سب سے پہلے آپ کے نصف اور خانوادے کے حوالے سے اور اس کے بعد آپ کی ولادت اور ابتدائی زندگی کے بارے میں بلد. اور تیسرا تاریخی ولادت چونکہ آج یہ جو پروگرام آپ نے منعقد کیا ہے یہ ولادت کے ہے آپ کا ہے سلسلے نصب امام معصوم امام موسیٰ قادم علیہ السلام آپ کے والد ہے بزرگوار ہے جی اور والدہ معظمہ جناب نجمہ خاتون آپ کے والدہ معظمہ کا نام اکرامی نجمہ بائی نجمہ خاتون یعنی آپ کے والدہ مبارک والدہ مبارک والدہ معظمہ جناب معظمہ خاتون کی ابتدائی زندگی آپ آب کی ولادت باسعادت کے بارے میں ہے کہ آپ کی ولادت باسعادت یکم دل قادہ ایک سو تہتر ہجری کی تاریخ کو مدینہ منورہ میں ہوئی یعنی آج،, آج کی تاریخ کے حوال سے تاریخ کے حوال سے اہل البیت علیہ السلام کے نظری جناب فاطمہ معصومہ کی عظمت مقام منزلت ایک خود خانوادہ اہل البیت جو ان کی پرورش ہونے کے بنا پر ایک ممتاز حیثیت اور مقام رکھنے والی شخصیات میں سے ہے اہل البیت علیہ السلام نے آپ کی عظمت اور شخصیت کو مختلف زاویے سے بیان کیا ہے اس میں سے ایک زاویے جس کا ابھی آپ نے خود نے روایت کیا معتبر مستند صحیح اور حد صحیح سند روایت میں ہے کہ منظار فلاح الجن <تصفح> یعنی یہ اس فقط زیارت امام رضا علیہ صلاۃ السلام نے بھی امام جعفر صادق علیہ صلاۃ السلام نے بھی امام محمد تقی جواد علیہ صلاۃ السلام نے ان تین منصوص من الله مفترض الدعاء امام کا ان کی زیارت کی تاکید کرنا یہ خود جناب معصومہ یقم کے عظمت کو بیان ہے یعنی يعني ایک واجب الدعاء مفترض الدعاء امام نہیں تین بلند پایا شخصیات خدا کی جانب سے واجب الدعاء معصوم ہستی کیونکہ ہمارا اعتقاد یہ ہے کہ پیغمبر خاتم کے بارے میں پروردگار عالم نے بیان فرمایا وما ينطق عن الهوى ان الا وحي پیغمبر خاتم کی تمام علوم کا معارف الہیہ کا خزینہ دار احد البیت علیہ السلام پیغمبر کی تمام علوم اور معارف معارف کا وارث احد البیت علیہ السلام تو اہل البیت میں سے امام جعفر صادق علیہ السلام, سبحان السلام. سبحان امام علی بن موسر رضا علیہ السلام اور امام محمد تقی جواد علیہ السلام ان تین عظیم شخصیتوں کا جناب سیدہ فاطمہ معصومہ کی زیارت کی تاقید کرنا خود بیان کرتی ہے کتنی بلند پایا اور کتنی عظمت اور مقام رکھنے والی شخصیت ہیں یعنی جناب فاطمہ معصومہ اب زیارت کے حوالے سے ہم انشاءاللہ بعد میں آئیں گے زیارت کی فضیلت کو تو آپ خود جناب سیدہ فاطمہ معصومہ کے عظمت کو جاننے کے لیے یہی ایک پہلو کافی ہے کہ آنوالبیت کے نزدیک مقام کے حامل ہے البیت کے نزدیک مقام شفاعت اور کے حامل ہے چونکہ روایت کے بارے میں آپ کی جان کے بارے میں ثواب جنت کا واجب ہونا ایک الگ فہمی ہے اور جنت کے واجب ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کی زیارت کا شرف پانے والے سعادت مند انسانوں کی شفاعت کریں گے یہ خود آپ کے عظمت کی, کی طرف ایک اہم کریم دیئے دلیں بشریت حل. کو جناب معصومات فاطمہ یہ معصومات قوم کی عظمت کو مقام کو منجرت کو جاننے کے لیے یہی کافی ہے کہ اللہ کی جانب سے اس معظم حسن کو بلند پایا مقام حاصل ہوا آج بھی اس کا جناب معصومات کا, معصوم کا مرقد حرم متحان جو حد البیت کے نجدی اوش آل محمد یعنی آل محمد کے بونسر جس کے عزمت وہ محور دلوقتي. اور مرکز جنارے سیدہ فاطمہ معصومر کی عظمت کی بنا پر ہے تو ہم ایک خاکی انسان ہیں کیا ہم حضرت راہ کریں اس ہستی کی عظمت کا جس کی عظمت کا معصومین علیہ السلام نے بشریت کے کرتا ہے سبحان اللہ قبلہ اسی نمتے کو آگے لے کے جلتے ہیں کہ معصومین علیہ السلام میں سے خصوصاً امام جعفر صادق علیہ السلام کے یہ حدیث میں کی خدمت بیان امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک روایت ہے کی جو کہ اور رسول اللہ, اللہ صلی اللہ, صلی اللہ علیہ کے لیے حرم, حرم, حرم جو کی ہے جو کہ مدینہ اور فرماتے ہیں کہ امام علی علیہ السلام کے بھی حرم ہے جو کہ کوفہ ہے اور ہم کے بھی ایک حرم ہے جو کہ تو ان ام تاہرین علیہ السلام کی نگاہ میں شناخت بیوی معاسو کم جو ہے وہ ذرا بیان کریں جی اہل البید علیہ السلام والسلام میں جیسے کہ آپ نے نہایت جامع ظریف اور خوبصورت روایت آپ کو آپ نے سامعین ناظرین کے سامنے پیش کی یہ خود یہ روایت خود اہل البید کے نزدیک جناب معصومہ کی عظمت کو بیان ہے یعنی اہل البید علیہ السلام کے نزدیک جناب فاطمہ معصومہ قم روحانی علمی ملکوتی اور بلان پایا مقام حاصل ہونے کے اہم ترین دلیل یعنی ایک روایت ہے اس روایت میں بھی احد البیت علیہ السلام نے بھی محور اور مرکز کے عنوان سے بیان کیا بیت اللہ الحرام کے بعد روح زمین کا سب سے اہم تنین جگہ بیت مجد النبوی اور روزہ رسول اس کے بعد امیر المؤمنین حضرت علی بن عوی طالب کا حرم مقدس کوفا اور امیر المؤمنین کی روایت کے حوالے سے چونکہ ہم نجف میں رہ رہے ہیں امام سعادت کے ایک روایت ہے وَحَرُ الْقُوفَتِ قبرن بها الا شفا الله تبارك وتعالى کوفہ کی لحم. پشت پر ایک ایسی قبر ہے جہاں پر کوئی بھی مرض لے کر کوئی بھی حاجت لے کر جاتے ہیں تو اس وقت تک نہیں پلٹتا جب تک اس کی حاجت پوری نہ ہو اس کا مرض دور ہو یہ کوفہ کوفہ اور نجف اشرف کے سرزمین کے بارے میں اب امیر المؤمنین کے مقام متحر کے بعد آل محمد کے نزدیک محور اور مرکز رکھنے والی جو کوفہ اس کے بعد اہمیت رکھنے والی بلند مقام کیا ہے خوش جی آل محمد آل محمد کا گونسل اب سکا جاتا ہے وہ عمر مقدسہ کی سرزمین ہے یعنی جس حسنے مم. کے مرقد مدہر آج بھی علوم و معارف کا مرکز مرجعیت جہاں پر فقہا علماء مراجعین کی جہاں پر پرورش ہوتی ہے جہاں پر ان کی تربیت ہوتی ہے پوری دنیا کے اندر علوم اور معارف احمد بیت کا پھیلانے کا اہم ترین مرکز جناب خاتمہ معصومہ کا مرقد مظاہر ہے تو یہ خود آپ کے عظمت کو بیان کرنے کے لیے آپ اہل البیت کے نزدیک خود جس ہستی کا مرقد جہاں پر ہے وہ بھی اہل البیت کے نزدیک اس بلند مقام حاصل کیا کہ اس کو اس آل محمد کو گونسلہ صلی اللہ علیہ یہ آل محمد کا اس یہ آل محمد روایت کے تحقیل ہے آل محمد کے گونسلہ جناب سیدہ کے مرقد متحر کے مقام کو تو یہ روایت بھی جناب معصومہ کی بلند مقام عظمت اور تحارت و پاکزگی حیا اور عفت اور آپ کی تقوی اور پرحزگاری کو بیان کرتی ہے تو اہل البیت کے نزدیک بھی جناب حضرت صدقہ جناب صغرہ حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ کی عظمت اہل البیت کے نزدیک کئی زاویے سے ایک روایت ان کی فضلت اجارت کے فضلت کے حوالے سے اور دوسرے دیوارد ان کے مقام شفاعت کا حمل ہونا تیسرہ خود ان کے مرقب کو اہل اہلالبیت علیہ السلام کے نزدیک آل محمد کا گنسلہ اشی علم محمد کی تعبیر یہ خود جنابے قدیم معصومہ کے عظمت مقام انظرات کو بین کرتی ہے سبحان اللہ کیا کہنے ہیں قبلہ یہ جو ہم نے بتا دیا کہ یعنی وہ بی بی یہ تو وہ بی بی ہے جس نے زینت کی حرم اللہ کو جس نے زینت دی حرم رسول اللہ کو جس نے زینت دی حرم امیر المومنی رضی اللہ ان کے بعد وہ زینت بنی جو ہے ان کے بعد جو ہے اخلال بیت علیہ وسلم مرکز اور اسی سلسلے کو نورانی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے قبلہ کی زیارت پہلی تو دعا یہ ہے کہ تمام ناظرین کے لئے بھی دعا ہے کہ جوار مولا کائنات میں بیٹھ کر ہم دعا کہتے ہیں کہ پروردگار عالم امام علی علیہ میں تمام چاہنے والے دیکھنے والے تمام زائرین کو بھی اور ہم سب کو جن جن کے دل میں یہ خواہش ہے کہ یک مرتبہ مقدس میں جا کر گمبت خلبۂ حضرت معصوم خم کو دیکھ لوں پروردگار ہم عالم سب کو بی, بی معصوم قم کی زیارت نصیب فرما بی بی معصوم کی زیارت کا ثواب جس کے بارے میں چند آپ جو ہے نا تاہری علیہ السلام کی روایت میں رکھے ہیں اگر ہاں دیجئے بہت آپ کی ہوگی زیارت کے ثواب جی حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہ کے فضیلت عظمت اور مقام کے حوالے سے امام موسی کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے خداوند متعال کی طرف سے کئی بیٹی بیٹی منا علی علی امام موسی کاظم کو باقی نے سے آتا اتمی ان تمام بیٹیوں میں سے سب سے زیادہ عابدہ فاضلہ تقوی پرہیزگاری اکدامانی میں سب سے زیادہ باعظمت جلیل القدر استی جناب فاطمہ معصومہ ہے جناب شیخ عباس قمی نے انتخل آمال میں لکا ہے کہ وہ روایات کہ جو ہمارے لیے امی معصومین علیہ السلام سے مستند معتبر سند کے ساتھ نقل ہوئی ہے ان کی روشنی میں امام موسیع قاظم کی بیٹیوں میں سے سب سے زیادہ افضل سب سے زیادہ باعظمت اور سب سے زیادہ جلیل القدر عابدہ فاضلہ حضرت معصوم علیہ السلام اللہ علیہ کے تو جد معصوم علیہ السلام کے نزدیک جس حسنی کی عظمت ہو ان کی زیارت کی کیا عظمت کی فضلت ہو یعنی امام موسیٰ قاضم علیہ السلام کے جو ہیں دیگر دیگر بیٹیاں ہیں ان کی نقل ہی تاریخ منابع کے روائی کے مطابق تاریخ کے مطابق لیکن ان تمام فرزندوں میں سے بیٹیوں میں سے سب سے زیادہ عابدہ سب سے زیادہ فاضلہ تقوی پرہزاری افت و پاک دامنی میں بلند مقام حاصل کرنے والے ان تمام بیٹیوں میں ممتاز مقام ان تمام بیٹیوں میں سب سے زیادہ بادشرف با عظمت اور جلیل و مطادر خواتین میں سے جناب فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہہ کے عظمت آپ کے عظمت کو اہد البیل کا نظر جاننے کے لئے یہی دو روایتیں کافی ہیں کافی ہیں واقعی اس سے نورانی نشست قبلہ معذرت میں آپ کے ساتھ اکلا بھی کر رہا ہوں یہ نورانی محفل ہے یہ نورانی نشست ہے اگرچہ برخواست کرنے کے دل تو نہیں چاہ رہا لیکن وقت دعوان نے کوئی جائش نہیں مجبور ہے تو ہم کلوزنگ کی طرف آ جاتے ہیں تو کلوزنگ میں جو ہے نا زیاد کے فضیلت کے ساتھ سر آپ یہ بھی بتا دیجئے کہ شفاعت جو بعض میں بھی معصومہ جو کرے گی جو اپنے چاہنے والے جو زائرین وہاں پہ آتے ہیں تو یہ ذرا بتا دیں کہ کی کس طرح سے یہ کیا دلیل ہے کہ حضرت معصوم ہے ہم بھی جو ہیں اپنے ظاہرین کے اپنے چہنے والوں کی شفاعت کریں بلکل سب سے پہلے ہم جناب سیدہ فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ کی زیارت کی فضلت کو بیان کر دیں امام جعفر صادق علیہ السلام امام علی بن موسیٰ غزا علیہ السلام اور امام محمد تقی جواد علیہ السلام ان تینوں معصوم علیہ السلام سے مستند معتبر رواية کے سند میں لُبی ہوئی امام جعفر السلام بشفاعتها شِيْعَتُنَا الْجَنَّةَ كلهم الله یعنی ان کی شفاعت کی طرح جلالہ حضرت معصومه سلام الله هي کی شفاعت کی تمام شیعہ الجنة میں الله یہ وہ مقام حاصل ہوئی کہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہم تمام ہمارے تمام شیعہ جناب حضرت معصوم صلی اللہ علیہ السلام کے شفاعت کی بنا پر جنت میں داخل ہوں گے یہ زیارت کی فضلت کے بعد اس سے بارہ تک مقام یہ امام معصوم نے پہلی روایت بیان فرمایا دوسری روایت امام جواد علیہ السلام نے بھی بیان فرمایا من زار قبر عمتی بقوم دوسری روایت دلوقتي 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 جو قوم المقدسہ میں ہماری آآ جناب حضرت صدیق جناب حضرت فاطمہ معصومہ قوم سلام اللہ علیہ کی زیارت قوم المقدسہ میں کریں گے تو اس کو اس کے لیے جنت واجب ہے جنت اس کے لیے لکھ دیا جاتا ہے دوسری جو امام جواد علیہ السلام نے فرمایا اور یہ روایات روایت اخبار الرضا میں بھی ہے اور کامل الجارات میں بھی شیعہ وارثاب مستند کتابوں میں سے ایک ہے کہ امام رضا اس میں بھی یہ روایت نقل موجود ہے۔ تیسری دی روایت جو امام موسیٰ رضا علیہ السلام نے فرمایا میں والد بزرگار امام حضرت مش مش امام موسی کاظم علیہ السلام سے یہ نقل ہے لیکن یہ روایت ابھی میں پیش کرنا رہا وہ امام رضا علیہ السلام بھائی امام رضا علیہ السلام سے یہ روایت ہے منظر رہا

جو میری بہن جناب فاطمہ معصومہ کی زیارت کرے گا تو اس کے اوپر جنت واجب ہے اور امام رضا کی زیارت میں یعنی یہ دوسری روایت بھی ہے کہ جو جن جس کسی نے بھی جناب فاطمہ معصومہ کی زیارت کی تو گویا کہ اس نے مشہل مقدس میں میری زیارت کی امام رضا کی روایت یہ بھی روایت ہے جس کسی نے بھی مقوم مقندس میں میری بہن جناب معصومہ کی زیارت کی گویا کہ اس نے مشہد مقدس میں احسان قرنج رزوی میں میری زیارت کی اور امام رضا کی زیارت کے بارے میں ہے کہ جو بھی مشہد مقدس میں امام موسیٰ رضا کی زیارت کرے کی گویا کہ اس نے مدینہ منورہ میں رسول مرسل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی تسلسل ہے اور دوسری روایت بھی ہے کہ جس کسی نے بھی مدینہ منورہ میں روزہ رسول میں ریاض الجنہ میں رسول اللہ کی جارت کی کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے عرش الہی کبھر خدا متعال کی جارت یہ سری تسلسل یہ روایات یہ بتاتی ہے کہ جناب فاطمہ معصومہ صلی اللہ علیہہ کی عظمت مقام و منزلت کو بیان کرنے کے لیے اب ایک روایت آقا کے سامنے یہ معتبر اور مستند روایات ہے اس کا ہم پیش کریں گے انشاءاللہ تعالی بسم اللہ بسم اللہ یہ روایت صحیح السند اور سند کے لحاظ سے یہ معتبر روایت ہے اسی روایت میں امام علی بن موسیٰ رضا علیہ السلام سے سعد بن سعد نے پوچھا سألتو اول حسن الرضا عن زیارتی فاطمہ بنت موسیٰ بن جعفر میں نے امام موسیٰ رضا علیہ السلام سے آپ کی بہن جناب فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ کی زیارت کی فضیلت کو جب میں نے پوچھا تو علی بن مصطفی علیہ الصلوۃ سے پوچھا تو مولانا نے فرمایا فقال من زارها فله الجنہ جو بھی میری بہن جناب فاطمہ معصومہ کی زیارت کرے گا تو ان کے اوپر جنت واجب ہے دوسری یہ روایت بھی ہے جو کہ ہے ابھی امام محبوسی محمد تقی جواد علیہ السلام السلام سے نقل ہوئے اس میں بیان فرمایا من زال قبر عمتی بقم فلہ الجنہ جوی بھی میری پھوپی کی زیارت قم المقدسہ کی سرزمین میں میری پھوپی جناب فاطمہ معصومہ کی زیارت کرے گا تو اس کی جزا اس کا سواب جنت الفردوس میں بلند مقام حاصل ہے تو اور یہ جو تیسی بھی واجہ نے پیش کی ہے جناب فاطمہ معصومہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تو اور ایک

پہلی روایت ہے جس میں عارفاً بحق کا کی تعبیر نہیں ہے بشاك. جو بھی مطلق ہے وہ روایت اب اس میں اس شرط کے ساتھ ہے جو معارفت کے ساتھ حق معارفت کے ساتھ اہل البیت علیہ السلام کے نظر ان کے بلند مقام کو شناخت رکھتے ہیں معارفت کے ساتھ اگر جہارت کریں گے تو فَلَهُ الْجَنَّةِ اس کے اوپر جنت واجب جنت ہے واجب اس کے علاوہ بھی بیحار الانوار میں معتبر اور متند سنت کے ساتھ اور دوسری کتاب کتاب کاملی زیادہ میں اون اخبار و میں بھی امام رضا علیہ السلام کے جانب سے روایت نقل ہوئی ہے جو جناب خاتمہ معصول صلی اللہ علیہہ کی عظمت اور مقام اور منطلب کرتی ہے شفاعت کے حوالے سے ہے کہ مقام شفاعت عظماء کا حامل ہونا یہ روایات علیہ الصلوۃ <سؤال> والسلام کی روشنی میں معصومین کے مختصات میں سے ہے چونکہ قرآن مجید کے بارے میں